हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। कौन सा? मोहम्मद यासीन अंसारी बरेली से बात कर रहा कहाँ से बोल रहे हैं? हूँ, बरेली शहर यूपी। अरे वाह, क्या हुक्म है? अरे हुक्म कोई नहीं, बस ना कुरान की बात होगी ना हदीस की बात होगी, सिर्फ अवाम की बात होगी। कहाँ की बात? ना कुरान की बात होगी ना हदीस की बात होगी, सिर्फ अवाम की बात होगी। सिर्फ कहाँ की बात? अवाम अवाम यानी अवाम मुसलमानों की। अच्छा, हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। ये बताओ, इस पे आपने रोशनी डाली कलीम हनफी वाले मुनाजरे पर हसन अल्लाह यारी के साथ में 13 तारीख को जो था, नहीं डाली। तो ये बेवजह कोई अपने अहले सुन्नत में, चाहे देवबंद में हो चाहे बरेलवियत में हो, हैं? फिलहाल अहले सुन्नत में कोई ऐसा आलिम नहीं है हसन अल्लाह यारी के जवाब दे सकते। ये बात आपने कही, बहुत काम की। खाली खाली कुर्बानी की खालों का पैसा खान के लिए बैठे हैं, या खानगांव में हाथ चू मनवाने के लिए बैठे हैं, नजराने के लिए, मदरसे चलाने के लिए बैठे हैं। ये आपने बहुत काम की बात की। भी हसन अल्लाह यारी चीख चीख के कह रहा है कि क्या आओ कह मुझसे रहा है? बात क्या कह करो। रहा है? वो क्या कह रहा है? अल्लाह यार। अल्लाह यारी ये चीख चीख के कह रहा है सैखन के मसले पे कोई भी गुस्सा के बात करे। कलीम हनफी ने जब दिन तारीख तय कर लिया, वो ना 10 तारीख को आया माइक टेस्टिंग के लिए, और 13 तारीख को वीडियो बना बना डाला है, देखो ये मेरा लिंक नहीं ले रहे हैं, ये भाग रहे हैं, बात नहीं करना चाह रहे। तो ये बेवजह आवाम को क्यों अल्लाह गुमराह यार कर तो रहे हैं ये बहुत लोग? बड़ा शैतान है वो। अरे शैतान है, वही तो बात है। अब क्या कहना है इन लोगों के बारे में? सद के अल्लाह जकात यारी के जो पैसे है खा, इतना बड़ा शैतान है कि हिंदुस्तान में नहीं, दुनिया में सबसे बड़ा शैतान मुश्किल है। नहीं बात सही, बस अल्लाह यारी चलो हम उसको मैं मानते नहीं, हमारे लेने देने का क्योंकि कोई इनको मतलब नहीं चाहिए कि है। कायदे से मोतबर किताबों से हजरत शेखैन की फजीलत बयान करते। हाँ तो उसके लिए उन्होंने उसके बुलाया था लिए ना। तो हजारों सैकड़ों हजारों किताबें, खुद इनकी शिया की किताबों में वो बात है। फजीलत जाहिर है हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत तो उमर की। हजरत कलीम हनफी साहब को क्यों नहीं जाना चाहिए? तो उसका मुंह तोड़ जवाब देते, ये बात आपने ताकि सही की है, आपने सही की बात। भाई उसने कहा था आप 10 तारीख को मैक टेस्टिंग के लिए आ जाओ, ताकि कोई कंफ्यूजिंग ना हो, केवल मैक टेस्टिंग करना है, किसी मसले पे बात नहीं करना। है ना? कलीम हनफी साहब नहीं आए नहीं आए? कहाँ पर बुलाया था? जी, बुलाया कहाँ था? ऑनलाइन जूम लिंक पे। अच्छा, वहां पर बुलाया था मेन टेस्टिंग को जाओ। हाँ ऑनलाइन पे आ जाओ। जब नहीं ऑनलाइन आए? बात हो रही है, अब तुम पहुंच भी नहीं रहे हो, दबा और के उसमें बैठो। फिर अपनी अलग अलग छोटी छोटी, ऑनलाइन भी नहीं गए? ऑनलाइन भी नहीं गया, छोटी छोटी बातों को क्लिप डाल रहे हो कि वो ये राब जी गालियां बक रहे हो, बदतमीज। अरे बदतमीजी से कोई तो चलता है? ऐसा लग रहा है कि इल्मी अब बताओ, मेयार खत्म हो चुका है। वो तो अब यार कम से कम उसका जवाब तो वो आज भी कह रहा है कोई भी बरेली हजरात आ सकता है, मेरे साथ बैठ सकता है, ईमान सैखन पे बात कर सकता है, मैं बुखारी हदीस ये जितनी भी हदीसें मुतबर है उनसे जवाब दूंगा, दलाइल दूंगा। अरे वो कोई खाली तो उसका मुंह बंद करो। वहाँ देना चाहिए सबको। ऐसा कह रहा तो जाल में देना चाहिए। हैं? देना चाहिए, नहीं तो वो उधर कलीम हनफी बना रहे हैं अपनी छोटी छोटी क्लिप कि ये मरदूद, ये मतलब गालियां बक रहे हैं। अरे भाई गाली दी नहीं है, समझदारी से बात करो। तुम उसके पास जा नहीं रहे हो, उससे बात नहीं कर रहे हो, और खुद ऐलान करते फिर रहे हो जलसों में, किसी को बदनाम करके ये बस भी हो 10-10 सकता 20 है। रुपए चंदे ले लिए, वो और फिर अल्लाह ऐलान करो। अल्लाह अरे दीन की यारी। बातें करो ना, जैसे आप करते हो, जैसे लोगों को समझाते हो, आपका तरीका सही लगता है हमें। हाँ हाँ। भाई आपका मतलब ये भी मुसलमान बनो, हलाल रोजी खाओ, नमाजें पढ़ो, झूठ मत बोलो। बस ये क्या अब ये करें? कुछ जलसों में बैठ के तकरीर कर रहे हैं कि ये फला ऐसा है फला वैसा है, फिर मुनाजरा चैलेंज कर दिया, फिर भागे पड़ रहे हैं। दग्गेमारी करते हैं बस। ये चीजें खत्म होना चाहिए। 50,000 रुपये की तकरीर करेंगे, 30,000 की करेगा, कोई 40 की करेगा, कोई 20 की कतई करेगा। कतई कतई इन लोगों के अंदर पजामा कोई, टखने नीचे पहनते हैं मौलवी होकर के, शर्म नहीं आती इनको। अक्सर मौलवी नीचे पहनते हैं, एक का दुक्का सुन्नियों में ऊंचा पहनते नहीं हैं नहीं 10%। नहीं, हम भी ऊंचे ही पहनते हैं। जब से मतलब अकल आई है, अल्लाह ताला ने थोड़ी समझदारी दी है, आप जैसों की बातें सुनी है, और अपने लोगों में जैसे उठना बैठना हुआ है, तो अपने टकनों से ऊंचे ही पहन के नमाज पढ़ते हैं। ऊंचाई पहननी चाहिए, सुन्नत वही। हाँ, वही सुन्नत। सुन्नी थोड़ी हो जाएगा नीचे पहनने से। ना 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 जी। अरे ये छोटे छोटे मसलों पे बात कर नहीं रहे हैं, और चैलेंज दे रहे हैं बड़े बड़े कि साहब को ईमान नहीं है। ये अब बताओ, हसन अल्लाह यारी अपनी पुरानी भी क्लिप डाल रहा है, नई नहीं बना रहा है, कोई तो बात करो। कोई आ ही नहीं रहा है यार बात करने के लिए उससे। हो सकता है अल्लाह यारी ने कुछ बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ किताबें जो है अपनी प्रेस से छपवा ली हो। बहुत बड़ा शैतान है। अरे कुछ भी सतवाल हमारा मुंह बंद गोदरी हो गया, ये बताओ, हाँ, पकड़ा या था हमारे उसको। कहने उसने आलिम अगर खत्म वो गोदरी हो किताब गए।
اپنی کتاب دکھائے جو اس کی چھاپے سے وہ نہ مانی جائے، اس کی بھی چھانبین ہو کہ اچھا چھپی کہاں سے، کیسے چھپائی، تو نے کہاں سے چھپائی ہے، کیا کارستانی کی اس نے۔ اچھا حضرت ایک بات بتاؤ، چلو اس نے کچھ بھی کر لیا، ہمارے پاس تو سب کچھ ہے ایمان سیکنڈ پہ ثابت کرنے کے لیے، اور ہم مان رہے ہیں کہ ہاں وہ صحیح ہے۔ اب وہ بدتمیز بدوقت کیسا بھی صحیح، وہ یہاں نہیں ہے، وہ کہیں باہر بیٹھ کے آن لائن آ کے باتیں کرتا ہے، تو اس کی آن لائن جا کے اس کی جواب دو نا۔ یہ ہے کہاں کا، ایران کا مردود کہاں کا ہے شیطان؟ یہ رہنے والا جہاں تک ہے پاکستان کا، یہ یو کے سے کرتا ہے، یہ مطلب آن بہت لائن بڑا چلاتا شیطان ہے۔ ہے، بہت بڑا۔ نہیں شیطان آپ کہہ رہے ہو، شیطان بھی نہیں کہنا چاہیے اس کو، یہ تو ہے، جب تک کہ یہ شیطان جب بھی تک کہ ایسا نہیں آپ اس سے کرتا۔ بات نہ کرو، جب تک کہ آپ اس سے بات نہ کرو، دیکھو میں دیکھ رہا شیطان بھی نہیں کرنا چاہیے، یہ ابو شیطان والا وہی تو اس سے بات کرو، پھر اس پہ لگاؤ یہ شیطان کا حکم، یہ صحیح تاکہ جواب۔ پتہ چلے کہ یہ بدتمیز ہے، یہ آدمی صحیح نہیں ہے۔ عوام گمراہ ہوتی چلی جا رہی ہے، اب ہم خود سن کے دیکھ کر رہے ہیں یار، آخر چل تو چل کے رہا ہے دین میں، ارے صاحب میں کیا بتاؤں آپ کو۔ جنہیں ہم اپنا مطلب رہبر مانتے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق بھی پہلے خلیفہ ہیں مذہب اسلام کے، اس میں کوئی شک کی بات ہی نہیں ہے، بعض کوئی شک کی بات نہیں ہے، ٹھیک حضرت ہے، ابوبکر صدیق بادشاہ کی امر اللہ عمر رضی اللہ عنہ، ہاں یہ عثمان جو حضرت پہلے علی خلیفہ، کرم دوسرے، اللہ علیہ تیسرے، السلام۔ ہاں اب لیکن اس کا مطلب یہ ایک پوچھ رہی حیرت انگیز بات میں بتاؤں، کلیم ہنسی کیوں نہیں آ رہا معلوم ہے؟ ہوں، جی جی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ اب مان لو کہ اگر اس نے کسی نے سوال کر دیا کہ بتاؤ پوری یہ تم امام جعفر امام زین العابدین کو کیا مانتے ہو، تو کہیں گے وہ ہمارے بھی امام ہیں سنیوں کے۔ اب اب اگر حضرت اس نے کہہ دیا کہ اچھا تمہارے ہوا، اعلیٰ حضرت کے ہم لاکھوں جلسے دکھا دیں گے گوگل سے نکال کے، اظہری میاں کے نام کے سینکڑوں، مفتی اعظم کے نام کے، لیکن تم ایک جلسہ امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، امام تقی، امام نقی کے نام کا بتا دو پوری دنیا میں، تو نہیں نکال پائیں گے۔ صحیح کہہ رہا ہے۔ نہیں کیا نکال رہا ہوں، یہ ذکر ہی نہیں کرتے نا۔ یہ پھر یہ اس میں پکڑا جائیں گے نا، اس لیے کلیم ہاں منفی بالکل، بہت سی باتوں میں ہو سکتا ہے۔ نہیں جان رہا ہوں کہ یار اگر یہ سوال ہو گیا کہ امام حسن عسکری کے نام کا آج تک تمہیں جلسہ کیوں نہیں کرایا، تو سوال اس کا کیا ہم ہوگا؟ کیا جواب ابھی دیں گے؟ اسی مناظرے کے دوران کلیم حنفی نے پوچھا تھا بابا جان ہے یہ کوئی اگر مان لو یہ ادے پور رہتے، کے لوگوں کو جس دن غصہ آ گیا، کوٹا والوں کو، جودھ پور والوں کو، ناسک، پوربندر، سورت والوں کو، بمبئی والوں کو، اور شوہر والوں کو، بلاسپور والوں کو، انہوں نے اس سے کر لیا کہ نہیں اب جشن امام حسن عسکری ہوگا۔ اب یہ ملا مولوی کیا ہے، ناراض ہوں یا خلاف ہوں، ہم تو کرا کے رہیں گے کہ بھائی امام حسن عسکری سنیوں کے بھی امام ہیں، ہے کہ نہیں صاحب؟ ارے ہیں تو سنیوں کے ہی، اب تم نے چھوڑ رکھا ہے تو کوئی اب تو مان انہیں لو پکڑے کہ گا۔ اگر یہ لوگ نہیں آئیں گے تقریر کرنے، ان کی شان بیان کرنے، تو پھر ان کی پول پٹی کھل جائے گی سوار والوں کی نظر میں، گوئندپورہ قلعے کھڑے والوں کی نظر میں، کہ کیا یہ ان کی شان کیوں بیان نہیں کرنا چاہتے، امام موسیٰ کاظم کی، امام علی رضا کی؟ کیا خیال ہے؟ نہیں بالکل آپ سے کہہ رہے ہیں، کوئی ابھی کلیم حنفی نے ابھی چیلنج آپ دیا تھا بریلی میں آپ کو اسی کو لے 50,000 کے، بھیجوں گا، آپ جیسے امام حسن عسکری کراؤ، میں وعدہ کر رہا ہوں میں 50,000 بھیجوں گا، آپ کراؤ نہیں میں 50,000 بھیجوں گا، اور زیادہ ہو سکتا ہے کروا دوں، لیکن کوئی بھی نہیں آئے گا تقریر کرنے کے لیے۔ نہیں بالکل آ بھی جائیں گے تو پتہ کیا ہوگا، یہ لوگ بریلی والے جو ہمارے مسلک والے ہیں یہاں کے، جو دین کے ٹھیکیدار ہیں، وہ ہونے نہیں دیں گے جلسہ، یہ کہیں گے آپ جیوں کو جشن جلسہ ہو رہا امام ہے اسے موسیٰ بند کاظم کرو۔ بریلی میں نہیں ہوگا، نہ جشن امام علی رضا ہوگا، نہ جشن امام زین العابدین ہوگا، نہ جشن امام نقی ہوگا، نہ امام تقی ہوگا۔ یہ ہونے ہی نہیں دیں گے یہاں پہ، جبکہ یہ امام کہیں گے ابو حنیفہ رات رحمۃ جی اللہ یہ علیہ شیعہ یہ جلسہ فرماتے نہیں ہیں کراتے کہ دیں گے۔ میں اگر 2 سال امام باقر یا امام جعفر کی خدمت میں نہ رہا ہوتا تو میں برباد ہو جاتا۔ جی بھائی ان کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ امام حسین کا تو سب جگہ ہوتا ہے ذکر، وہ تو سب لوگ کر لیتے ہیں ذکر، امام حسین کا تو دیوبندی بھی کر لیتے ہیں، لیکن امام حسین علیہ السلام کی پھر اولاد کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ ان کی اولاد کو کیوں الگ کر رکھا ہے؟ کیا خیال؟ حضرت مین چیز ہے، کوئی پوری تو بریلی میں ایک بھی امام ایسا نہیں ہے، بلکہ پوری دنیا میں، جس نے 1 گھنٹہ امام باقر، امام جعفر، امام زین العابدین کی شان بیان کی، بلکہ 1 گھنٹہ بہت بڑی بات، آدھا گھنٹہ بھی۔ میرا آپ سے مطالبہ یہ ہے، آپ کی اس آڈیو کے مادھیم سے آپ ڈالیں اسے چینل پہ، اور تمام جتنے بھی عالم ہیں اہل سنت میں، عالم جتنے بھی ہیں، حسن نہیں اللہ آپ یعنی جیسے کا کر رہے منہ ہو بند کریں۔ انشاءاللہ کچھ دن بعد دیکھنا، یہ ادے پور کے، بوندی کے، کوٹا کے، جے پور کے، جودھ پور کے لوگ، یہ ناسک، پوربندر، سورت، بمبئی کے لوگ کرانے والے ہیں انشاءاللہ۔ نہیں اور وہ بالکل بات کے مانیں گے کہ اطہر حسین قاضی حق کی بات کر رہا ہے کہ یار یہ تو ہمارے جب امام ہے تو پھر کرانے میں کیا مطلب، کرانے میں پیچھے کیوں ہٹ رہے ہیں لوگ اہل سنت؟ اگر یہی ڈر ہے کہ شیعہ ان کا اگر جلسہ ہوگا تو لوگ شیعہ بن جائیں گے، تو پھر لوگ کہیں گے کہ امام حسین کے نام کا بھی تو جلسہ ہوتا ہے، کیا اس میں لوگ شیعہ بن جاتے ہیں کیا؟ اس میں وجہ ہے نا، اس میں انہیں نذرانے ملتے ہیں نا، تھوڑی دیر نذرانے انہوں نے بمبئی کہاں جاتے ہیں تقریر نا، کری ان کی کربلا بولی میں لگے ایسا گی، ہوا اور ویسا ممبئی میں ہوا، ان کی بولی کے اتنے پیسے لے ہزار میں لیتے ہیں اتنے ہزار اچھے میں۔ خاصے۔ ہاں وہ امام حسین السلام کا ذکر سب کر لیتے ہیں، خیر لیکن ان کی اولاد کا ذکر نہیں کرتے، جبکہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے بیٹے سے انہوں نے کہہ دیا تھا امام حسین السلام نے
کہ تم غلام زادے ہو، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لکھوا کے لاؤ کہ یہ میرے لیے سند ہو جائے گا. کیا خیال ہے؟ ہاں بالکل صحیح بات ہے. تو یہ میں بتا رہا ہوں، آج آپ کو پوری دنیا میں جشن عمر فاروق اعظم نہیں ہوتا. کانپور میں آج تک جشن عمر فاروق اعظم دھوم دھام سے نہیں ہوا جس میں 10,000 آدمی جمع ہوا کانپور میں. جی جی نہ کوٹا میں ہوا، میں کوٹا جاتا رہتا ہوں، 30-35 سال سے جا رہا ہوں. کبھی جشن عمر فاروق اعظم اس طرح سے نہیں ہوا کہ کوٹا میں لگے کہ واقعی میں جشن عمر فاروق اعظم ہوا، لوگوں نے فاروق اعظم کی شان سنی. پورے کوٹا میں نہیں، پورے راجستھان میں آج تک نہیں سنا میں نے. نہیں ہوتا ہی نہیں. ہوتا بھی ہے تو 100-200 لوگ 500 لوگ. میں نے خود ہی کرایا نا انتا اور راجستھان میں، میں نہیں کرایا جشن عمر فاروق ایک ہائی لیول پہ نہیں ہے کوئی، جیسے میں بھی اتنا ہائی بڑا لیول نہیں پہ کروا چلتے. پایا، اس لیے کہ پیسہ نہیں تھا تو ہم نے اپنے حساب سے کروا لیا. فخر کرناٹک کو بلا لیا تھا، وہ جناب انتظار صاحب شیش گڑھ والے ہیں نا جو اچک اچک کے تقریر کرتے زبردست. اچھا ایک تو بریلوی حضرات میں مٹکتے بہت ہیں، اچکتے بہت ہیں. بھائی اتنا کیوں اچک رہا ہو؟ کیا سرین میں اسپرین لگا ہوا ہے تمہارے؟ اسپرین لگے ہوئے ہیں، کیوں اتنا مٹک رہا ہو؟ کیوں اتنا اچک رہا ہو؟ کام کی بات کرو نا، ہے کہ نہیں؟ تم میری دیکھو یہ بھی ہنس رہے ہیں، ہمارے سامنے بیٹے علی گڑھ میں ہنس رہے ہیں. صحیح کہہ رہا ہے کہ مجھے سمجھ میں آ رہی ہے کہ بات صحیح. مٹک رہا ہو کیوں؟ کیا اسکرین میں سوئی لگا کے آؤ جو اتنا مٹک مٹک کے اچک اچک کے تقریر کر رہا ہو؟ ابھی آپ ادھر آئے تھے ہمارے مراد آباد رامپور سائڈ میں، سوار سائڈ میں سفر ہوا تھا آپ کا. ہاں بات کم کرتے ہیں، ادھر ادھر زیادہ ہوتے ہیں. یہ کہہ رہے بتا رہا ہوں علی گڑھ میں ہم ہے پٹوائی نگلا. تو یہ بتاؤ علی گڑھ میں آج جو سنیت زندہ ہے کس وجہ سے؟ مولویوں کی وجہ سے، مقرروں کی وجہ سے نہیں ہے. علی گڑھ میں جو سنیت زندہ کی ہے اماموں نے محنت کر کے، جیسے ماہر درسیات، وہ ماہر علوم و فنون حضرت مولانا شمشاد صاحب بدایوں کے، یہ گڈے والی مسجد کے امام ہیں. اب یہ 18 سال 20 سال سے سنیت کی خدمت کر رہے ہیں. انہوں نے کم تنخواہ میں رہ کے سنیت کی خدمت کی، اور آج وہ وہاں پر الحمدللہ اہل سنت کا قلعہ ہو چکا ہے اس علاقہ. تو تقریر کہنا بہت بڑھیا کرتے ہیں. یہ بتا رہے ہیں حضرت مولانا شمشاد صاحب سمجھانے والی تقریر کرتے ہیں، بدایوں کے ہیں، بہت سال سے امام ہیں. تو اگر ان کی جگہ کوئی یہ ہلنے یہ اچکنے کودنے والا کوئی امام آ جاتا تو وہ مسجد ہی نکل جاتی سنیت سے. ہاں صلاح الدین صاحب وہ بھی بہت قابل شخصیت ہیں، یہاں لڑگاؤں کے آس پاس کے ہیں، زبردست یہاں کی علمی، یہاں پر سمجھ لو کہ صوفی لائن کے ہیں. صوفی ہے، ان کا چہرہ دیکھو صوفیت میں سے صوفی نظر آتے ہیں، اور بزرگ شخصیت بن سکتے ہیں آگے چل کے. ایک حضرت مولانا کون ہے، مفتی اشرف صاحب ہیں جو فیضان یہ یہاں پڑھاتے ہیں، حضرت مولانا جمال صاحب کے یہاں. مولانا مفتی اشرف سب سے قابل عالم وہی ہیں ابھی اس زمانے میں، مفتی اشرف صاحب. اور ایک اختر صاحب ہے وہ جو وہاں پڑھا رہے ہیں، جو کریم آباد مسجد میں جناب حافظ امام بہت بڑے خطیب ہیں، مقرر بھی ہیں. وہ انہوں نے محنت کر کے 4 منزلہ بنوائی غریب آباد مسجد. کیا یہ مقرروں نے بنوائی علی گڑھ میں آ کے؟ مقرر تو آگے 25-30 ہزار روپے لے کے جائے گا. ہماری عوام جو ہے کہ مقرروں کی خدمت کرتی ہے. ارے اماموں کی خدمت کرو بھائی. جیسے حافظ قاری شاہ عالم صاحب ناظم جلسہ بھی ہیں، بہت اچھی نظامت کرتے ہیں، بدایوں کے ہیں. ایک تارا مسجد انہوں نے 3 منزلہ بنوائی، 1.5 کروڑ روپے، 1 کروڑ روپے خرچہ ہوا اس میں، 1.5 کروڑ. ابھی اور بہت لمبا انہوں نے پروجیکٹ وہ بنا رکھا ہے، وہ حساب بنا رکھا ہے، تو ابھی 1.5 کروڑ تو اس میں ہی لگ جائے گا. حافظ قاری شاہ عالم صاحب وہ ایک تارا میں امام ہے. تو انہوں نے یہ کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے خدمت کی. اور یہ جناب حافظ احسان صاحب ہیں، احسان اللہ قاضی، انہوں نے خدمت کی مدرسہ بنا کر کے. آج وہاں سے حافظ بن گیا قاضی. کتنے لوگ نکل گئے وہاں سے پڑھ پڑھ کے. حافظ احسان صاحب سب سے پرانوں میں، حافظ احسان اللہ صاحب قاضی، اور ان کے لڑکے حضرت سالم صاحب ہیں، اور پھر ایک اور کون ہے وہ، ایک وہ عالم صاحب ہیں. یہ سب قابل شخص ہیں. اور پھر جمال صاحب تو کر رہی ہیں، وہ تو فیضان مصطفیٰ زہر باغ میں تو بہت، لیکن ان سے پہلے حافظ احسان اللہ صاحب کی بہت خدمات ہے. اور اگر دیکھا جائے تو ان اماموں کی زیادہ ہے. مولانا شمشاد صاحب، حضرت مولانا عبدالصمد صاحب، یہ تو ابھی ہیں، حاجی صاحب جو آپ کی ٹین والی مسجد کے امام ہیں. آسان ہوا ہے. ہاں یہ ٹین والی مسجد کے امام یہ بھی خدمت کر رہے ہیں سنیت کی. قلعہ بن یہاں پر پورے علاقے میں گھر. اچھا حضرت فون کرنے کا آپ کے پاس ریزن دوسرا تھا، آپ اب میں خدمت سے بتانے لگا اماموں کی یہ بھی ضروری ہے. نہیں آپ نے اچھا کرا. میں بھی ان سب چیزوں سے مطلب میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ اماموں کی حوصلہ افزائی کرو. میں تو چاہ رہا ہوں یہ لوگ سنیں اور اماموں کو نظرانے دیں. 50-50 ہزار روپے خدمتیں کرنے کا علی گڑھ میں 1-1 لاکھ روپے دیں الگ سے.
नहीं, नजराने देने से कोई एतराज नहीं है, लेकिन नजराना बेहतर है। लेकिन एक बात बताइए, अगर कोई शैतान है या कोई भूत है या पलीत है, वो हमारे शैतान के बारे में कुछ कह रहा है, तो उसके जवाब देने के लिए कोई इमाम नहीं आ रहा है आगे, सही है, उससे डायरेक्टली बात क्यों ये नहीं कर कह रहा है, रहा वीडियो है बना कि बना के वो क्यों डाल रहे हैं अपने अपने। शैतान हुआ है, वो कह रहा है कि हजरत अबू बकर हजरत उमर के बारे में उनको गलत साबित करना चाह रहा है, तो नहीं, गलत नहीं करना, तो उसको हम सही साबित करेंगे ना। हमारे यहाँ किसी ने दूध नहीं पिया अम्मा के, कोई आलिम या कोई मौलवी आके उसका मुंह बंद कर सके लाइव आके। ये कहना चाह रहे हैं जनाब यासीन अंसारी साहब बरेली से बोल रहे हैं कि हमारे आलिम उसके सामने आके जवाब क्यों नहीं देते हैं। वही तो है, वो अब कलीम हनफी यानी कब से मुफ्ती कलीम हनफी साहब लगे हुए हैं, ये जवाब पूरा वो जवाब। पूरा कलीम हनफी ने एक महीने से ज्यादा टाइम ले लिया कि मैं कुर्बानी में पैसे भर के चल जाओ, नहीं तो मुझसे कहो मैं जाऊँ उस खबीस मर्दूद शैतान के पास। अरे कहीं जाने की जरूरत नहीं है, मोबाइल पे बैठो, जूम लिंक लो, डायरेक्टली उससे बात करो, उसका मुंह बंद करो। क्या डर है मोबाइल पे, नहीं तो मुझसे कराओ बात, न कर सको तो। मिर्जा इंजीनियर है मर्दू शैतान, वो जाने क्या बकता रहता है हजरत दाता गंज अजमेरी के बारे में, हजरत ख्वाजा गईन अजमेरी के बारे में। अरे इस्लाम हजरत ख्वाजा गईन अजमेरी ने फैलाया है, सबसे बेहतर इन मौलवियों ने फैलाया क्या। ये तो काफिर बनाने में लग जाते दरासी देर में, कोई कुछ कह दे दरासी मौलवी को नहीं मानी बात तो काफिर है। हाँ यही तो बात है, बस हमारे मौलवियों को नहीं मानोगे तो काफिर हो तुम। बताओ, अगर किसी ने कह दिया हम मसले की हालत का नारा नहीं लगाएंगे साहब, अरे अब तो हम मान रहे हैं, चलो आलिम मान दे, काबिल तो बहुत बड़े आलिम थे, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अगर वो कहता है हम मसले की हालत का नारा नहीं लगाएंगे तो गुमराह हो गया, मर्दूद हो गए तुम, तुम्हारे पीछे नमाज नहीं हो। मुफ्ती शमशाद साहब जो एक बधाई वहाँ के ना घोसी के, उन्होंने यही तो कहा था उर्शाल हजरत में, इससे जो सुन्नियत खत्म हो रही है। ये कहा कि क्या है बदायूनी हो या बगदादी हो या अजमेरी हो, सैयद यानी मदनी मियाँ के बारे में, हाशिम मियाँ के बारे में कहा कि हाशिम मदनी हो, जब तक मसले के हालत को नहीं मानेगा मुसलमान नहीं मानेगा। तो ये तो है दीन का इन्होंने ठेकेदार बना दिया। पांचवें मसले का क्यों नारा लगा रहा था, क्या जरूरत आ रही है। क्या इससे पहले क्या मज़ारात नहीं बने थे, क्या आला हज़रत से पहले मज़ार नहीं बने। हम तो चलो आला हज़रत से पहले के गौसे आजम का पहले से मज़ार है। हाँ देखो क्या गौसे आजम का पहले से मज़ार क्या आला हज़रत ने बनवाया, गौसे आजम का मज़ार, गरीब नवाज का मज़ार क्या आला हज़रत ने बनवाया, क्या अबू अली शाह कलंदर का मज़ार आला हज़रत ने बनवाया, क्या इससे पहले न्याज फातिहा नहीं थी, मज़ारात नहीं थे। बरेली में देखो इमाम अहले सुन्नत हज़रत शाह न्याज़ बेनियाज बरेली जो मुजद्दिद हैं बहुत बड़े अपने वक्त के, उनका मज़ार किसने बनवाया, वो तो आला से पहले के। क्या ख्याल है साहब जी, साहब नियाज हैं और शाहदाना वली हैं, हजरत शाहदाना वो भी मुजद्दिद हैं, वो भी इमाम अहले सुन्नत हैं, उनका मज़ार किसने बनवाया साहब। अब ये कहते हैं वो आला हज़रत नहीं होते तो सुन्नियत खत्म हो जाती है, सुन्नियत नहीं रहती। खत्म कैसे, सुन्नियत तो 1400 साल से चल रही, जबकि आला हज़रत ने खुद कहा अल्लामा अब्दुल कादिर बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कि ठीक मेयारे सुन्नियत है आज तेरी हुब्बो विला मुहिब्बे रसूल, सुन्नियत से फिरा हुदा से फिरा अब जो तुझसे फिरा मुहिब्बे रसूल, रिज़्ज़ो तफजील और नजदियत का गला तेरे हाथों कटा मुहिब्बे रसूल, और तो और शेख तुझसे मिला इससे बढ़कर है क्या मुहिब्बे रसूल। तो फाजिल बरेली तो खुद कहते हैं कि सुन्नियत वो रिज़्ज़ो तफजीलियत का गला आपके हाथों कटा है, अल्लामा अब्दुल कादिर बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कह रहा है। जी जी, और ये कह रहा है उल्टा कह रहा है, और वो कह रहा है कि सुन्नियत से फिरा हुदा से फिरा, यानी जो अल्लामा अब्दुल कादिर बदायूनी से फिर गया तो सुन्नियत से हुदा से फिरा। तो अब ये लोग क्या होगा, बदायूं वालों के ही खिलाफ हो गए ये लोग, आज के जमाने के लोग। जो कुतुबे वक्त हजरत मौलाना सालिम साहब थे, ये जानते होंगे, कुतुबे वक्त थे सालिम साहब, कुतुबे आलम थे हजरत मौलाना सालिम साहब बदायूनी रहमतुल्लाह, उनके बेटे इमाम अहले सुन्नत थे मरजाउल उलमा अल्लामा औसदुल हक बदायूनी रहमतुल्लाह, उनको इन्होंने अलग कर दिया था। क्या ख्याल है साहब। जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत दुरुस्त फरमाना, बात मैं दुरुस्त करता हूँ। और आप किसके मुरीद हैं। बात जी हम हैं हजरत सैयद बदिउद्दीन कुतुबुल मदार मदारुल आलमीन के सिलसिले से हमारे मखनपुर से मुरीद हैं। जी जी, और हमारे पीर साहब का नाम है हजरत, जी जी उनके सिलसिले के मुरीद हैं जी। हजरत कुतुबुल मदार के बारे में एक शेर सुनो, फिर उसके बाद बात करेंगे। तुम हो कुतुबुल मदार, तुम हो जिंदा वली, कि तुम हो कुतुबुल मदार, तुम हो जिंदा वली, कि जद्दे आला तुम्हारे हयातुन नबी, जिंदे जावेदा तुम पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। कुतुबुल मदार के बारे में कभी बरेली में कॉन्फ्रेंस हुई, पूरी दुनिया में आज तक कोटा में, जयपुर में, राजस्थान में कराई कॉन्फ्रेंस तो मदारी हजरात ने क्या, रज़वी हजरात ने कराई।
کیا نہیں رضوی حضرات صرف یہ پیغام ارشد القاضی پیغام اظہری میاں یہ انہی کے نام سے کام بھی کرائیں گے؟ معلوم تمام انصاری برادری کے لوگ کبھی حضرت ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے نام کی کانفرنس کرائی بریلی میں یا کہیں اور پوری دنیا میں؟ اب انصاری لوگوں کا دل ٹوٹ جائے گا یار واقعی انصاریوں کی تو خدمات قرآن میں ذکر ہے انصاریوں جی یا جی ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ کما قال عیسی ابن مریم بہت للحواریین من لگ بھگ 20 انصار سال اللہ۔ پہلے ایک پروگرام ہوا تھا ہمارے یہاں سیتل میں انصار کانفرنس. کہاں پر؟ ہمارے یہاں بریلی شہر سے کچھ نکل کے پڑتا شیتل قصبہ ارے تو نواب گنج کے وہ پاس میں, رضوی وہاں حضرات ہوا نے تھا تھوڑی انصار کرایا ہوگا، کانفرنس. وہ اہل سنت مداری حضرات نے کرایا ہوگا۔ ہاں ہاں وہاں پہ کچھ اہل تشیع بھی تھے جیسے اور اہل سنت بھی تھے, تب ہوا تھا میں یہ. کہہ رہا ہوں حضرت حافظ ملت کا کتنا بڑا احسان ہے بریلی والوں پر کہ آج سنیت جو بچی ہے رضویت وہ حضرت حافظ ملت کی ذاتی بچی ہے اشرفیہ سے. اور علامہ ارشد القاضی کتنی بڑی قربانی دی, کبھی ان کے نام کا جلسہ کرایا بریلی؟ یا حضرت حافظ ملت کے نام کا گیٹ بنوایا منظر اسلام میں مظہر اسلام میں؟ نہ کبھی قطب المدار کے نام کا گیٹ بنوایا منظر اسلام مظہر اسلام میں؟ نہ جی کبھی نہیں اشرفیہ والوں نے گیٹ بنوایا نہ کوٹا والوں نے بنوایا. جبکہ حضرت قطب المدار کے بارے میں تو ہے کہ حضرت شیخ عبدالحق صاحب نے لکھا ہے. شیخ عبدالحق صاحب ہر ایک کے بارے میں نہیں لکھتے, بڑے بڑے ولیوں کے بارے میں لکھتے ہیں, ان کے بارے میں انہوں نے تذکرہ کیا اخبار الاخیار میں کہ حضرت شیخ جی جی مدی الدین صاحب کا ان کی عمر بہت زیادہ تھی. جی جی یعنی بڑے بڑے ولیوں کا ذکر کرتے ہیں. حضرت شیخ عبدالحق صاحب وہ خود بہت جی بڑے جی ولی ہیں, جی وہ جی لکھتے ہیں حضرت شاہ بدی الدین. اور بدی الدین صاحب کا تو بہت پوری دنیا میں ان کا نام ہے صاحب, اور چلے ہیں ان کے نام کے, نہ جانے کتنے چلے ہیں اللہ جانے. اجمیر شریف میں جاؤ تو مزار ٹیکری, مزار چلہ, اور جہاں جاؤ وہاں مزار چلہ ہے کہ نہیں. انشاءاللہ پھر بات کریں گے صاحب, ٹھیک ہے؟ جی جی میں بس آپ کے مادھیم سے یہی پروگرام رہا ہوں, کوئی اس بس یہ بدبختوں پیغام کو پہنچ بند جائے گا, کرے. آپ بے فکر. حضرت جناب ہاں یاسین انصاری صاحب جی جو جی بریلی سے بول رہے ہیں اور مداری سلسلے سے مرید ہیں, آپ جی لوگ سنیں. اور میں علی گڑھ کے جو اماموں کا میں تذکرہ کیا ہے ان کی خدمت انجام تھے. جناب سرفراز صاحب بدایوں کے ہیں, وہ ذاکر نگر 9 نمبر گلی میں امام ہیں, ان کی بھی خدمت جی کریں. جی وہ بھی بہت بڑی قربانی دے رہے ہیں. 9 ٹھیک سال انہوں نے امامت کی, 8 سال رضا مسجد میں. یہ 3 اماموں کے نام بول دیے تاکہ لوگ ان کی خدمت کریں. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.